नाज़रीन, सबसे पहले अगर बड़ी खबर की बात की जाए तो इसराइल की सरजमीन को जेल करार दे दिया गया सहूनी फोर्सेस के लिए। शाम में बशार अल-असद की हुकूमत के खात्मे के बाद अबू मोहम्मद अल-जुलानी ने एक नया झंडा शाम की सरजमीन पर लहरा दिया। हमास एक तरफ जंगबंदी की बात कर रहे, एक तरफ अमन की बात कर रहे, लेकिन इसराइल अपने नापाक अज़ाइम को नहीं रोकना चाहता। 22,000 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया इस वक्त इसराइल और सहूनी फोर्सेस के लिए जेल बन चुका है। अगर एक कदम भी उन्होंने उस सरजमीन से बाहर निकाला तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा और ऐन मुमकिन है कि उन्हें फांसी की सजा भी सुनाई जाए। ब्राजील में उनके जो एहलकार मौजूद थे, रातों रात वो भागने पर मजबूर हो गए। थाईलैंड के अंदर, श्रीलंका के अंदर, चिली के अंदर और दीगर जितने भी मुमालिक में सहूनी फोर्सेस के एहलकार जो छुट्टियां मनाने गए थे, रातों रात वहां से भागने पर मजबूर हो गए। ऐसा क्या कानून या ऐसा क्या फैसला किया गया है, सब आपको बताएंगे अपने आज के इस प्रोग्राम में। इसके साथ साथ नाज़रीन, बशार अल-असद की हुकूमत का तख्ता उलटने के बाद शाम की सरजमीन पर एक नया झंडा लहरा दिया गया, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में, स्पेशली अमेरिका में और इसके साथ साथ इसराइल में थरथल्ली मच चुकी है और एक खौफ व हिरास फैल चुका है। आखिर उस झंडे में क्या है और वो कौन सा झंडा लहराया गया है, सब आपको बताएंगे अपने आज के इस प्रोग्राम में। आप एक न्यूज़ डिजिटल देख रहे हैं और मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले अगर बड़ी खबर की बात की जाए तो इसराइल की सरजमीन को जेल करार दे दिया गया सहूनी फोर्सेस के लिए। इसराइली एहलकार के लिए, उनके फौजियों के लिए अगर एक कदम भी उन्होंने वहां से बाहर निकाला तो ऐन मुमकिन है कि उन्हें फांसी की सजा दे दी जाए या फिर ऐन मुमकिन है कि उनके खिलाफ इक़दामात कर लिए जाएं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि इसलिए उनके खिलाफ बहुत से इल्ज़ामात हैं, उनके खिलाफ बहुत से मुकदमात हैं बैनुल-अक़वामी अदालतों में, और उसी बैनुल-अक़वामी अदालतों के तहत ब्राज़ील में रातों रात एक इसराइली फौजी वहां से भागने पर मजबूर हो चुका है और वो भागता है इसराइली सिफारत खाने की मदद से। जब उसे खबर होती है कि ब्राजील की अदलिया ने उसके खिलाफ तहकीकात का हुक्म दे दिया। नाजरीन, HRF की जानिब से ये एक ऐसी फाउंडेशन है जो फलस्तीनियों की हिमायत में काम करती है, उनकी आज़ादी के लिए, उनके हकूक के लिए काम करती है। उनकी जानिब से एक रिपोर्ट शाया की जाती है और तहकीकात का हुक्म दिया जाता है उन सहूनी फोर्सेस के खिलाफ, उन सहूनी एहलकारों के खिलाफ जो कि गजा के अंदर नस्लकुशी में मुलव्वस हैं, घरों को मिसमार करने में मुलव्वस हैं और इसके साथ साथ इंसानियत के खिलाफ जंगी जराइम में मुलव्वस हैं। लिहाजा ब्राजील की अदालत तहकीकात का हुक्म देती है उस एहलकार के खिलाफ जो कि वहां पर छुट्टियां मनाने आया था। जब उसे इस बात का इल्म होता है तो वो रातों रात वहां से भागने पर मजबूर हो जाता है, उस सरजमीन को छोड़ने पर मजबूर होता है। एक खौफ फैल जाता है जिसकी वजह से इसराइली सिफारत खाना उसको वहां से रातों रात निकाल देता है और अपनी सरजमीन पर इसराइल में वापस बुला लेता है। इसके साथ साथ HRF, ये हिंद रजब फाउंडेशन, एक ऐसी फाउंडेशन है जो कि रजब के नाम पर बनाई गई, एक छोटी 5 साल बच्ची जिसको अपनी फैमिली के साथ शहीद कर दिया गया था इसराइली टैंक्स की गोलाबारी की वजह से, जब वो अपने फैमिली के साथ एक गाड़ी में मौजूद थी और अपने घर को जा रही थी। लिहाजा उसके बाद इस फाउंडेशन ने जन्म लिया, इस NGO ने जन्म लिया जिसने फिर फलस्तीनियों की हिमायत के लिए काम किया। और इसने सिर्फ ब्राजील के अंदर ही नहीं नाज़रीन, बल्कि ब्राजील के साथ साथ पूरी दुनिया के अंदर मुख्तलिफ ममालिक में, अगर इनकी वेबसाइट पर देखा जाए तो रिपोर्ट्स दर्ज की हुई है। ये वो जंगी जराइम पे, ये वो सहूनी फोर्सेस के जो जंगी जराइम और नापाक अज़ाइम है, जो उनकी जो कार्रवाइयां है गजा के अंदर, फलस्तीन के अंदर, उन पर एक गहरी नजर रखे हुए है। और जो भी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी की जाती है, जो भी बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी की जाती है, जो भी जंगी जराइम का इर्तिकाब किया जाता है इसराइली फोर्सेस की जानिब से, उसके खिलाफ ये इक़दामात करती है, मुख्तलिफ ममालिक को बताती है, बैनुल-अक़वामी मीडिया को बताती है, बैनुल-अक़वामी तंजीमों को बताती है, जिसके तहत फिर कार्रवाइयाँ होती है। अगरचे सहूनी फोर्सेस के खिलाफ उनकी अपनी सरजमीन पर कार्रवाइयाँ नहीं हो रही, अगरचे उनकी अपनी अदालतें खामोश हैं, अगरचे बैनुल-अक़वामी अदालतें खामोश हैं, लेकिन ये NGO हमेशा से फ़लस्तीनियों के हक़ में आवाज़ उठा रही है। उनके खिलाफ जो मज़ालिम किए जा रहे हैं उनके लिए आवाज़ उठा रही है कि फ़लस्तीनियों को किस तरीके से जुल्म का निशाना बनाया जा रहा है, उनके खिलाफ किस तरीके से इक़दामात किए जा रहे हैं, उनको किस तरीके से शहीद किया जा रहा है। तो इसलिए फिर ब्राजील की अदालत में जब ये कार्रवाई का ऐलान किया जाता है, मुकदमा चलाया जाता है, तो फिर डर की वजह से वो वहां से भागने पर मजबूर हो जाते हैं, जिसके ऊपर इजरायली सिफारत खाने की जानिब से बयान आता है कि हमारे खिलाफ ये ऐसे इक़दामात किए जा रहे हैं जो कि हम अपनी हिफाजत के लिए कर रहे हैं, लेकिन हमारे दुश्मन हमें नीचा दिखाने के लिए और हमारे दुश्मन हमारे खिलाफ एक
محاذ کھڑا کرنے کے لیے ایسے اقدامات کر رہے ہیں جن کے لیے پھر ہمارے فورسز کے لیے، ہمارے اہلکاروں کے لیے، ہمارے فوجیوں کے لیے تنگی کی صورت جو ہے وہ کریٹ کی جائے، ایک تنگی کی صورتحال وہ کریٹ کی جائے۔ لیکن ایسا بالکل نہیں ہے۔ ایک جانب ان کے بیان ہے کہ ہمارے خلاف کوئی پلاننگ کی جا رہی ہے، لیکن دوسری طرف HRF پر امید ہے، انہوں نے صرف برازیل کے اندر نہیں بلکہ مختلف ممالک میں یہ اپلیکیشن دی ہے کہ یہ دیکھیں یہ جنگی قوانین کی خلاف ورزی ہے، یہ انسانیت کے خلاف جرائم کا ارتکاب کر رہے ہیں۔ اور پھر جو وکیل وہ کیس لڑتا ہے وہ برازیل کے اندر عدالت میں یہ بیان دیتا ہے کہ ہم نے روم قوانین پر دستخط کیے ہیں جو کہ اگر انسانیت کے خلاف اگر کوئی جنگی جرائم کیے جائیں گے تو پھر ہم پر لازم ہے کہ ہم انصاف کے لیے آواز اٹھائیں، ہم انصاف قائم کریں، ہم اقدامات کریں، مؤثر اقدامات کریں انسانیت کے لیے۔ یہ تو صورتحال ہے پوری دنیا کے اندر اسرائیل پر سرزمین تنگ کر دی گئی ہے۔ اب وہ اسرائیل کے علاوہ کہیں اور پر کسی اور ملک میں قدم نہیں رکھ سکتے، اگر وہ رکھیں گے تو انہیں گرفتار کر لیا جائے گا۔ غزہ کی صورتحال کی بات کی جائے تو ناظرین 3 دنوں کے اندر 200 سے زائد فلسطینی اس وقت شہید ہو چکے ہیں اور مسلسل 8واں بچہ ہائپوتھرمیا کی وجہ سے، سردی کی وجہ سے شہید ہو چکا ہے۔ لیکن بین الاقوامی عدالتیں اس وقت خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے، مسلسل ظلم اور جبر کی انتہا کی جا رہی ہے، ان کو وہ ایڈز پرووائڈ نہیں کی جا رہی، مسلسل ان کو روکے ہوئے صہیونی فورسز اور صہیونی حکومت، جس کی وجہ سے بچے شہید ہو رہے ہیں ہائپوتھرمیا کی وجہ سے، ان کے بے گھر ہونے کی وجہ سے، غذائی قلت کی وجہ سے، پانی کی قلت کی وجہ سے، پراپر کیئر کی نہ ملنے کی وجہ سے۔ لیکن عالمی عدالتیں خاموش ہیں، صرف آواز اٹھا رہی ہے کچھ تنظیمیں جو کہ فلسطینیوں کے حق میں کام کر رہی ہیں، کچھ ایسے بین الاقوامی میڈیا جو کہ ان کے حق میں کام کر رہے ہیں۔ لیکن وہ میڈیا جو کہ ان کے لیے کام کر رہے تھے، آواز اٹھا رہے تھے، ان پر بھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ پابندی لگا دی جاتی ہے۔ مثال آپ کے سامنے ہے، الجزیرہ پر ویسٹ بینک کی کارروائیاں دکھانے کے نتیجے میں پابندی لگا دی جاتی ہے، پابندی عائد کر دی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین بات کی جائے اگر شام کی، تو شام میں بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کے بعد ابو محمد الجولانی نے ایک نیا جھنڈا شام کی سرزمین پر لہرا دیا، وہی جھنڈا جو 1930 میں فرانس سے آزادی کے بعد لہرایا گیا تھا، وہی جھنڈا جس نے خوف و ہراس پھیلا دیا ہے امریکہ میں اور صہیونی حکومت کی صفوں میں، تھرتھلی مچ چکی ہے اس وقت، اور جس کی وجہ سے اگلے دن ہی انہوں نے حملہ کر دیا ہے ان کے دارالحکومت دمشق میں۔ ہتھیاروں کے ایک اہم ڈیپو پر حملہ کیا جاتا ہے جس کے نتیجے میں بہت بڑا اور بھاری نقصان پہنچا گیا ہے۔ وہ تمام ویپنز، ایمونیشنز، ان کی کھیپ، اس کو ڈسٹرکٹ، اس کو تباہ کر دیا جاتا ہے۔ اب یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ آخر اس جھنڈے کی وجہ سے کیوں اتنا خوف و ہراس پھیل چکا ہے؟ اس جھنڈے کی وجہ سے اسرائیل کیوں اس وقت اتنا ڈر رہا ہے؟ امریکہ اس وقت کیوں اتنا ڈر رہا ہے؟ ناظرین 1930 کے اندر جب فرانس سے آزادی ملی تھی، اس سے پہلے فرانس کا جھنڈا شام کے جھنڈے میں مسمار تھا، اس کے اوپر فرانس کا جھنڈا آسانی سے دیکھ سکتے تھے۔ لیکن 1930 میں جب آزادی ملتی ہے تو ایک جھنڈا بنایا جاتا ہے، ایک تشکیل دیا جاتا ہے اور اس کو لہرایا جاتا ہے شام کی سرزمین پہ، جس میں 3 ستارے تھے اور 3 رنگ تھے۔ وہی جھنڈا اب ایک مرتبہ پھر سے اسی سرزمین پر دوبارہ سے لہرایا گیا ابو محمد الجولانی کی جانب سے، جو کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ خطرے کی گھنٹی بج چکی ہے، جس کے بعد صہیونی فورسز اور صہیونی حکومت کی جانب سے حملہ کیا جاتا ہے اور ان کے ہتھیاروں کے ڈیپو کو تباہ کر دیا جاتا ہے۔ اس کے متعلق سیرین آبزرویٹری اتھارٹی کی جانب سے بیانات تو سامنے آ رہے ہیں، لیکن اسرائیلی میڈیا وہ اس بات کی تردید کر رہے ہیں، اسرائیلی آفیشلز وہ اس بات کی تردید کر رہے ہیں۔ اور جمعے کے روز بھی ہم نے دیکھا کہ انہوں نے حملہ کیا حلب میں ہتھیاروں کے ڈیپو پر، ہتھیاروں کی کھیپ پر، تاکہ وہ مکمل طور پر مفلوج کر سکیں، ہتھیاروں کو استعمال کرنے کے بالکل قابل ہی نہ چھوڑے، تاکہ شام کے اندر جو نئی حکومت ہے وہ صہیونی فورسز کے خلاف نہ اٹھ کھڑی ہو، کسی بھی قسم کے اقدامات نہ کر سکے۔ اسی وجہ سے ان کو مکمل ٹوتھ لیس کرنے کے لیے، ان کو مکمل طور پر اپاہج کرنے کے لیے، کمزور کرنے کے لیے، جو بشار الاسد کی حکومت کے دوران ہتھیاروں کے ڈیپو، ملٹری انسٹالیشنز اور فیکٹریز قائم کی گئی تھی، مسلسل ان کو نشانہ بنایا گیا، بھاری ترین فضائی حملے کیے جاتے ہیں صہیونی فورسز کی جانب سے، ایئر سٹرائکس کی جاتی ہے۔ لیکن ایک مرتبہ جب شام کی سرزمین پر 1930 والا جھنڈا لہرایا جاتا ہے تو اس کے بعد
ان کے دمشق دارالحکومت پہ، کسوہ ان کے جنوب کے علاقے میں جب ان کے ہتھیاروں کے ایک اہم ڈیپو پر حملہ کیا جاتا ہے تو اس سے لوگ یہ اندازہ لگا رہے ہیں کہ کس طریقے سے صہیونی فورسز اور صہیونی حکومت اس وقت خوف کا شکار ہو چکی ہیں۔ اس کے بعد غزہ کے اندر ناظرین سیز فائر ڈیل اور جنگ بندی ڈیل کرنے کی باتیں بھی اس وقت زیر گردش ہیں۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ 34 اہلکاروں کی، صہیونی اہلکاروں کی، جن کو رہا کیا جائے گا اس سیز فائر ڈیل کے دوران، جنگ بندی کے معاہدے کے دوران، اس کی لسٹ جو ہے وہ جاری کر دی گئی ہے حماس کی جانب سے۔ لیکن اس بات کی بھی تردید کر دی ہے صہیونی فورسز نے، صہیونی حکومت نے۔ اب اس معاملے میں کتنی حقیقت ہے؟ حماس ایک طرف جنگ بندی کی بات کر رہے، ایک طرف امن کی بات کر رہے، لیکن اسرائیل اپنے ناپاک عزائم کو نہیں روکنا چاہتا، اپنی ناپاک کارروائیوں کو نہیں روکنا چاہتا، اور اپنے ناپاک عزائم کو اور اس گریٹر اسرائیل کے خواب کو پورا کرنا چاہتا ہے۔ دوسری جانب غزہ کے اندر انہوں نے بالکل بلاکیج کر دیا ہے، ہیومینیٹیرین ایڈز انہوں نے روک دی ہیں، ہائپوتھرمیا کی وجہ سے بچے شہید ہو رہے ہیں اور پوری دنیا خاموش ہے۔ لیکن کچھ این جی اوز ایسی ہیں، کچھ تنظیمیں ایسی ہیں جنہوں نے اسرائیل کی اپنی سرزمین کو انہی کے فورسز کے لیے، انہی کے اہلکاروں کے لیے جیل بنا دیا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔